أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. صدق الله العظيم. الحمد للہ. ابھی آپ کے سامنے سورہ نمل آیت نمبر 62 سے آیت نمبر 66 تک تلاوت کی سعادت حاصل ہوئی. اب ان آیات کا ترجمہ اور پھر مفسرین انشاءاللہ آپ کے سامنے بیان کریں گے. اور ہمارا 20واں پارہ بھی شروع ہو چکا ہے. امید ہے اسی ہفتے یعنی 2-3 اسباق میں یہ صورت بھی ہماری مکمل ہو جائے. امن، ام کا معنی آپ سب کو معلوم ہے یا. یہ میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ یہ دو الفاظ ہیں، ام اور من. ام کا معنی یا، من کون ہے. یجیب، اجاب یجیب ایجابتن، جواب دینا بھی ہوتا ہے، قبول کرنا بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جب کوئی پکارتا ہے تو آپ اس کے پکار کا جواب دیتے ہیں، مطلب آپ نے اس کے پکار کو قبول کر لیا. ٹھیک. ام میں یجیب، یکون ہے یجیب جو قبول کرتا ہے، المضطر لاچار کی پکار، مضطر کی پکار، مجبور اور بےکس کی دعا کون قبول کرتا ہے. اذا دعاہ، جب دعاہ وہ پکارتا ہے اسے، وہ دعا کرتا ہے اس سے. ویکشف، اور کون دور کرتا ہے. یجیب الگ، وہ کشف یکشف کا معنی ہوتا ہے دور کرنا. اور کون دور کرتا ہے السوء، تکلیف کو. وَيَجْعَلُكُمْ، اور وہ بناتا ہے تمہیں خلفاء الارض، خلفاء خلیفہ کی جمع ہے جانشین، الارض زمین، زمین میں. بھلا کون ہے جو مجبور اور بےکس کی دعا کو قبول کرتا ہے جب وہ اس کو پکارتا ہے، اور دور کرتا ہے تکلیف کو، اور بناتا ہے تمہیں نائب زمین میں، خلیفہ زمین میں. الہ،
क्या कोई معبود है مع अल्लाह अल्लाह के साथ? क्या कोई معبود है अल्लाह के साथ? कलीला, बहुत कम है, मा तذكرون, जो तुम सब नसीहत कबूल करते हो। कलीला मा तذكرون, बहुत कम है जो तुम सब नसीहत कबूल करते हो। अब मन, यकून है, यहदीकुम, जो रास्ता दिखाता है तुम्हें, जो रास्ता दिखाता है तुम्हें, फी ज़ुलुमातिल बर्रि, खुशकी के अंधेरों में, फी ज़ुलुमातिल बर्रि, खुशकी के अंधेरों में, खुशकी के अंधेरों में, वल बहरी, और समंदर में, फी ज़ुलुमातिल बर्रि, खुशकी के अंधेरों में, वल बहरी, और समंदर की तारीकियों में, वमन, और कौन है, युरसिलु, जो भेजता है, अर्रियाह, हवाओं को, रिह की जमा रियाह, ठीक है। ये अलिफ के साथ भी लिखा जाता है यहाँ पे कुरान में, कड़ी जबर के साथ लिखा हुआ, हवाओं को बुशरन, खुशखबरी बना के, बैन यदई, पहले, रहमती ही, अपनी रहमत से, वमन युरसिलु रियाह बुशरन बैन यदई रहमती। और वो कौन है जो चलाता है हवाओं को, जो खुशखबरी लाने वाली होती है, बैन यदई रहमती, उसके बारान रहमत से पहले, उसके बारान रहमत से पहले। इलाहुम, क्या कोई माबूद है मा अल्लाह, अल्लाह के साथ? इलाहुम, क्या कोई माबूद है मा अल्लाह, अल्लाह के साथ? ताला, बहुत बुलंद है, अल्लाह, अल्लाह ताला, अम्मा, उससे जो, युशिकुन, वो सब शरीक ठहराते हैं। अल्लाह ताला बहुत बुलंद है उससे जो वो सब शरीक ठहराते हैं। अमन, या कौन है, यबदउ, जो पहली बार पैदा करता है, अल खल्क, मखलूक को, तुम फिर युईदुहु, वो लुटाएगा उसे, वमन यरजुकुकुम, और कौन है जो यरजुकुकुम, रिस्क देता है तुम्हें, मिनस समाई, आसमान है, वल अर्ज, और जमीन से। इलाहुन, क्या कोई माबूद है मैं अल्लाह, अल्लाह के साथ? कुल, आप कह दीजिए, हाथू, तुम सब लाओ, बुरहानकुम, अपनी दलील, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम हो सादिकीन, सब सच्चे, अगर तुम सब सच्चे हो। कुल, आप कह दीजिए, ला यालमु, वो नहीं जानता, मन फिस समावाति, जो कुछ आसमानों में है, वल अर्जी, और जमीन में है, अल गैब, गैब, इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के, सिवाय अल्लाह के। वमा यशऊरून, और वो सब शऊर नहीं रखती, अय्याना, कब, युबअसून, के वो सब उठाए जाएंगे। आप कह दीजिए क्या पैगंबर नहीं जानता जो भी है आसमानों में और जमीन में, गैब, सिवाय अल्लाह के, और उनको खबर भी नहीं है कि कब वो दोबारा उठाए जाएंगे। बल, बल्कि इद्दारा का, खत्म हो गया है, इल्मुहुम, उनका इल्म, फिल आखिरत, आखिरत के बारे में, बल हम, बल्कि वो सब, फी शक्किन, शक में है, मिनहा, उससे, बल हम, बल्कि वो सब, मिनहा, उससे, आमून, अंधे हैं, वो सब क्या है उस बारे में, आंधे हैं। बल्कि खत्म हो गया है, गिर गया है इनका इल्म आखिरत के बारे में, बल्कि वो शक में है इस आखिरत की तरफ से, बल्कि ये लोग इस आखिरत के बारे में अंधे हैं। तो ये इन आयात का तर्जुमा है। उम्मीद करता हूँ तर्जुमे की समझ आ गई होगी। अब मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की है वो आपके सामने बयान करेंगे। अल्लाहु अकबर कबीरा।
تو اس سے پہلے اللہ تعالیٰ کے نشانات قدرت کے طور پہ داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام کے واقعات بیان کیے گئے، پھر قوم صالح، قوم لوط کی نافرمانیوں کا تذکرہ ہوا، پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی توحید اور قدرت تامہ کا ذکر کیا اور توحید کے دلائل بیان کیے۔ پچھلے واقعات سے لوگوں کی عبرت اور نصیحت مطلوب ہے تاکہ لوگ کفر، شرک اور معاصی سے باز آ جائیں اور اللہ تعالیٰ کے غضب سے بچ کر اللہ تعالیٰ کی آغوش رحمت میں پہنچ جائیں۔ اور اس رکوع میں اللہ تعالیٰ کی توحید کے عقلی دلائل بیان کیے جا رہے ہیں، جن میں غور کرنے سے وحدانیت سمجھ آ سکتی ہے اور انسان کفر اور شرک سے بچ سکتا ہے۔ گزشتہ سبق میں آسمان اور زمین کی تخلیق، بارش کا نزول، باغات اور درختوں کی پیدائش کو دلائل توحید اور قدرت کے طور پہ پیش کیا گیا تھا، اور پھر زمین کو قرارگاہ بنانے، ان میں نہریں چلانے اور بوجھل پہاڑ کھڑا کرنے اور دو پانیوں کے درمیان آڑ بنا دینے کا تذکرہ تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے استفہامی انداز میں فرمایا، استفہامی انداز میں، کہ کیا کوئی اللہ کے ساتھ اور معبود بھی ہے جو یہ سارے کام کرتا ہے؟ یقیناً اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، اس کے باوجود لوگ بے سمجھ ہے، بے وقوف ہے کہ وہ واضح دلائل سے انحراف کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو سمجھنے کی بجائے کفر اور شرک کا راستہ اختیار کرتے ہیں۔ تو آج کی آیات میں اللہ تعالیٰ نے مزید توحید کے دلائل بیان فرمائے۔ اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ، کون ہے جو مجبور اور بےکس کی دعا کو قبول کرتا ہے جبکہ وہ اس کو پکارتا ہے۔ وَيَكْشِفُ السُّوءَ، اور وہ اس کی تکلیف کو دور کرتا ہے۔ لوگوں پر مصائب اور تکالیف آتی رہتی ہے جن کی وجہ سے وہ بے بس ہو جاتے ہیں، اور جب تمام ظاہری اسباب منقطع ہوتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ کے سامنے ہی فریاد کرتے ہیں کہ مولا کریم، ہم نے تمام ظاہری اسباب استعمال کر لیے، اب معاملہ جو ہے آپ ہی کے سپرد ہے، آپ ہی ہماری تکلیف کو دور کر سکتے ہیں۔ دوسری جگہ کہ ایسے مشکل وقت میں تمام خود ساختہ معبودوں کو بھول کر صرف اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ لیکن سمجھنے کی بات یہ ہے کہ ایسے مشکل وقت میں مجبور اور بےکس کی آواز کون سنتا ہے؟ اس وقت صرف اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک کا دروازہ ہی رہ جاتا ہے جس پر دستک دی جاتی ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ کی مشیت اور مصلحت ہوتی ہے تو وہ تکلیف کو دور کر دیتا ہے، ورنہ انسان کو ہلاک کر دیتا ہے۔ جب تک انسان کا بس چلتا ہے وہ اسباب ظاہرہ کو آزماتا رہتا ہے، مریض کے سرانے قابل ترین ڈاکٹر کھڑے رہتے ہیں، اور پھر جب شفا کی کوئی صورت نظر نہیں آتی تو کہتے ہیں کہ ڈاکٹروں کو چھوڑ کر کسی دم جھاڑ کرنے والے کو بلاؤ، پھر بھی ناکامی ہوتی ہو تو خالص اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتے ہیں، اور اس وقت اقرار کرتے کہ مولا کریم، تیرے بغیر اس تکلیف کو دور کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ مضطر میں عام تکلیف زدہ آدمی کے علاوہ گناہگار بھی شامل ہے۔ جب وہ گناہوں میں ڈوب جاتا ہے اور رہائی کا کوئی راستہ نظر نہیں آتا تو پھر اقرار کرتا ہے، من یغفر الذنوب الا اللہ، کہ اللہ کے علاوہ گناہوں کو معاف کرنے والا بھی کوئی نہیں ہے۔ کون ہے اللہ کے علاوہ گناہوں کو معاف کرنے والا؟ اگر انسان اس مالک الملک کے سامنے عاجزی اور انکساری کا اظہار کرتا ہے
गिड़ गिड़ा के माफी का तलबगार होता है तो अल्लाह ताला माफ भी कर देता है। इसी तरह कोई दीगर हादसा पेश आ जाता है, तूफान आ जाता है, कहत बर्पा हो जाता है, या कोई दूसरी तकलीफ आ जाती है और तमाम ज़ाहिरी असबाब मुनक़ते हो जाते हैं, तो फिर ऐसी मुश्किल से अल्लाह के अलावा निकालने वाला कोई नहीं होता। यहाँ पर यही बात समझाई गई है। मुफस्सिरीन किराम एक बुजुर्ग का वाकया बयान करते हैं कि किसी बीमार की बीमार पुरसी के लिए तशरीफ ले गए तो मरीज ने शिफायाबी की दुआ की दरख्वास्त की। आपने फरमाया भाई तुम खुद दुआ करो क्योंकि मुस्तर की दुआ जल्दी कबूल होती है। इसी तरह इमाम ताऊस रहमतुल्लाहि अलैह जो ताबिईन में से है, एक बुजुर्ग अबू सालेह की बीमार पुरसी के लिए गए। उन्होंने भी फरमाया कि मजबूर और बेकस आदमी की दुआ ज्यादा कबूल होती है, इसलिए तुम खुद भी अपने लिए सेहत की दुआ करो। इमाम इब्न कसीर में अपनी तफसीर में हाफिज इब्न असाकिर के हवाले से एक वाकया नकल किया है। ये बुजुर्ग छठी और सातवीं सदी हिजरी के मुहद्दिस और अजीम मुअर्रिख है, जिनकी तारीख की किताब 80 जिल्दों पे मुहित है, जिनमें से कुछ जल्दें जो है वो तबा भी हुई है। तो उन्होंने किसी आदमी का वाकया लिखा है। मुतल्लिका शख्स का अपना बयान है कि मैं खचर खचर पे जो है ये सामान इधर उधर मुंतकिल करता था और मुसाफिरों का सामान वगैरह दमिश्क से दीगर इलाकों पर किराए के जरिए ले जाता था। एक मरतबा किसी मुसाफिर ने मुझसे सामान ले जाने का मामला तय किया। मैंने सामान खच्चर पे डाला और मारूफ रास्ते पे चल पड़ा। मुसाफिर कहने लगा कि ये रास्ता दूर है, तुम उस रास्ते से चलो जो नजदीक है। मैंने कहा कि मैं तो उस रास्ते से वाकिफ नहीं हूँ, लेकिन मुसाफिर ने इसरार किया कि वो खुद उस रास्ते से वाकिफ है, लिहाजा उन्हें कोई दिक्कत पेश नहीं आएगी। तो वो नए रास्ते से चल पड़ा, हत्ता कि ऐसी खौफनाक वादी में पहुंच गए जहां हर तरफ इंसानी जिस्म की हड्डियां बिखरी पड़ी थी। मुसाफिर ने उस मकाम पे रुकने के लिए कहा। जब खच्चर को रोक दिया तो मुसाफिर की शक्ल में आने वाला डाकू खुल के सामने आ गया। उसने लंगोटा जो था वो कस लिया और शर्र की मुझे कत्ल करने के लिए बढ़ा। मैं समझ गया कि ये शख्स जानबूझ के मुझे इस रास्ते पे लाया है ताकि मुझे कत्ल करके मेरे खच्चर और सामान पे कब्जा कर ले। मैंने भागना चाहा लेकिन उसने ताक़ुब किया। वो था भी मुझसे ज्यादा ताकतवर, लिहाजा मैं उसके सामने बेबस था। मैंने उसकी मन्नत की कि मेरा माल ले लो लेकिन मुझे कत्ल ना करो, मगर वो अपने इरादे से बाज आने वाला नहीं था। बिल आखिर मैंने कहा कि मौत से पहले मुझे 2 रकात नमाज पढ़ लेने दो। वो मान गया और मैंने नमाज शुरू कर दी। उस वक्त परेशानी का ये आलम था कि कुरान मजीद का कोई हिस्सा जुबान पे आ ही नहीं रहा था। बड़ी कोशिश के बाद सिर्फ यही एक आयत मेरी जुबान से अदा हुई, अम्मन युजीबुल मुज़्तर इज़ा दआहु व यक्शिफुस सू। अचानक मैंने देखा कि सामने से एक तेज घुड़सवार हमारी तरफ आ रहा है, जिसके हाथ में नेजा था। वो करीब पहुंचा और अपना नेजा उस डाकू के सीने में पैवस्त करके उसको हलाक कर दिया। ये काम करने के बाद घुड़सवार फौरन वापस हुआ। मैं उसके पीछे भागा और दरियाफ्त किया कि तुम कौन हो जिसने मुझे इस मुश्किल वक्त में बचाया। तो वो कहने लगा, मैं उसी हस्ती का भेजा हुआ हूँ जो मजबूर और बेकस आदमी की फरियाद सुनता है और जिसे तूने पुकारा था। मुस्नद अहमद की रिवायत में आता है कि एक शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज किया, लिमा तदउ, आप किस चीज की दावत देते हैं? आपने फरमाया, अदउ इलल्लाहि वहदा, मैं तो अल्लाह ताला वहदहु ला शरीक की तौहीद को मानने की दावत देता हूँ। वो वही जात है अल्लज़ी इम्मस्सका ज़ुर्रुन फकशफ अन्का, अगर तुम्हें कोई तकलीफ पहुंचे तो वो तुम्हारी तकलीफ को दूर कर दे। व इन अज़ललत बिअर्ज़ि क़फ़रिन फदअउता, अगर तुम किसी बेआबान में अपने सवारी को खो बैठो और फिर तुम उसे पुकारो तो वो तुम्हारी सवारी वापस कर दे। व इन असाबका हसनतुन फदअउतहु, अगर तुम व इन असाबका हसनतुन नहीं, व इन असाबका सनतुन फदअउता, अगर तुम कहत में मुब्तला हो के उसे पुकारो
तो जमीन से नबातात, पौधे और फसलें पैदा कर दे। लिहाजा मेरी दावत यह है कि कादिर मुतलक अल्लाह ताला की तरफ रुजू करो, उस पर ईमान लाओ। वो शख्स कहने लगा, हुजूर मुझे कोई नसीहत फरमा दे। आपने इरशाद फरमाया, ला तसुब्बन्न अहदन, किसी को गाली मत देना। और दूसरी बात ये कि ला तजहदन्न फिल मारूफ, नेकी के काम में पसो पेश ना करना। अगर और कुछ ना हो तो अपने मुसलमान भाई से मिलते वक्त हंसमुख चेहरे से मिल लिया करो। डोल के साथ पानी निकाला है तो उसमें से थोड़ा पानी अपने भाई को भी दे दो। मतलब ये कि नेकी चाहे मामूली सी हो, उसके करने में हिचकिचाहट महसूस ना करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नसीहत भी फरमाई कि तहबंद बांधो तो निस्फ पिंडली तक बांधो। अगर नीचे करना मतलूब हो तो टखने से बहरहाल ऊपर रखो, क्योंकि तहबंद या पाजामा टखने से नीचे लटकाना ये तकब्बुर की अलामत है। और याद रखो, इन अल्लाह ला युहिब्बुल मखीला, कि अल्लाह ताला तकब्बुर को हरगिज पसंद नहीं करता। अल्लाह ताला तकब्बुर को हरगिज पसंद नहीं करता। तो ये बयान हो चुका है कि मजबूर और बेकस की दुआ को अल्लाह ही सुनता है और उसकी मुश्किल वही हल करता है। इसी ज़िमन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ भी सिखाई, अल्लाहुम्मा रहमतका अर्जू वला तकिलनी इला नफ्सी तरफत आइन व अस्लिह ली शानी कुल्ला। ऐ परवरदिगार, मैं तेरी रहमत का उम्मीदवार हूँ, मुझे मेरे नफ्स की तरफ से आंख झपकने की बराबर भी न सौंप और मेरे तमाम हालात को दुरुस्त फरमा दे। तू ही तकलीफ को दूर करने वाला, मरीज को शिफा बख्शने वाला है। एक ईमानदार आदमी का हीला भी अल्लाह की रहमत है और उसका वसीला भी अल्लाह की रहमत है। तो बहरहाल फरमाया कि भला बताओ कि मजबूर और बेकस आदमी की दुआ को कौन सुनता है और कौन कबूल करता है जब वो पुकारता है, उसकी तकलीफ को कौन दूर करता है। जाहिर है कि वो अल्लाह वहदहू ला शरीक ही है जो बेकस की दस्तगीरी करता है। और फिर फरमाया वो कौन है, वयजअलुकुम खुलफाअल अर्द, जो तुम्हें जमीन में पहलों का जानिशीन बनाता है। एक नस्ल के बाद दूसरी नस्ल उसकी जगह ले लेती है और ये सिलसिला क्यामत तक जारी रहेगा। अगर पहले लोग दुनिया की मंजिल से गायब ना हो तो आमदा नस्लों को उनकी नियामत कैसे हासिल हो। अल्लाह ताला ने ये अजीब निज़ाम कायम करके एक को दूसरे का नायब बनाया है। जब ये तमाम इनामात करने वाला अल्लाह ताला है तो फिर अइलाहुम मअल्लाह, क्या उसके साथ कोई और माबूद भी है। इसका एक ही जवाब है कि कोई दूसरा माबूद नहीं है। मगर अफसोस तो ये है, कलीलन मा तज़क्करून, कलीलन मा तज़क्करून, कि बहुत कम तुम नसीहत हासिल करते हो, तुम बहुत कम ही नसीहत हासिल करते हो। ये बात बार बार मुशाहदा भी कर चुके हो कि मजबूर और बेकस की फरियाद रसी सिर्फ अल्लाह ही करता है, उसकी परेशानी को वही दूर करता है। उसी ने तुम्हें जमीन में नायब बनाया है। सूरह यूनुस में नियाबत का मकसद भी बयान किया है, लिनंजुर कैफ तअमलून, तुम्हें क्यों नायब बनाया, ताकि हम देखें कि तुम इस नियाबत का हक किस तरह अदा करते हो और दुनिया में रह के कैसे अमाल अंजाम देते हो। अगली दो आयत में अल्लाह ताला ने अपने बाज इनामात याद दिला के अपनी वहदानियत की तरफ तवज्जो दिलाई कि इन इनामात का अता करने वाला अल्लाह के अलावा कौन है। जब कोई नहीं तो फिर माबूद भी उसके अलावा कोई नहीं है। इरशाद होता है, अम्मन यहदीकुम फी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर, कौन है जो खुश्की और बरी की तारीकियों में तुम्हारी रहनुमाई करता है। जो खुश्की और समंदर की तारीकियों में तुम्हारी रहनुमाई करता है। बाज़ औक़ात समंदरों में जहाज भटक जाते हैं, रास्ता मालूम नहीं होता, या जब कोई काफिला घने जंगलात में या सहरा में सफर कर रहा होता है तो रास्ता भूल जाता है। तो ऐसी मुश्किलात में रहनुमाई करने वाली कौन सी जात है जो रास्ता दिखला के मंजिल मकसूद तक पहुंचा दे। हर मुश्किल वक्त में अल्लाह ही रहनुमाई करता है, वही मुश्किलात को दूर करता है।
वमन युरसिलुर रियाह बुशरम बैन यदै रहमतिह, कौन है जो बारान रहमत से पहले खुशखबरी देने वाली हवाएं चलाता है। जब एक खास सिमत से ठंडी हवा चले तो अंदाजा होता है कि अब बारान रहमत होगी। इंसान, हैवान, चरिंद परिंद, कीड़े मकोड़े, हत्ता के नबादात भी इससे मुस्तफीद होंगे। जानदारों को पीने के लिए पानी मुयस्सर आएगा। बागात और खेतियां सैराब होके फल फूल लाएंगी। फसलें पैदा होंगी। सारी दूर हो जाएगी। मकसद ये कि खुशखबरी लाने वाली हवाएं भी अल्लाह ही चलाता है। और फिर ये है कि जरूरी नहीं कि हर बारिश रहमत ही का सबब हो। बाज़ औक़ात यही बारिश गैर मुफीद भी हो सकती है। इसी बारिश से सैलाब आते हैं, समंदरों में तूफान उठते हैं, अच्छे भले लोगों को तबाह और बर्बाद करके रख देते हैं। इलाहुम मअल्लाह, क्या अल्लाह के साथ कोई और भी शरीक है? हरगिज नहीं है। तआला अल्लाहु अम्मा युश्रिकून, अल्लाह ताला की जात तो बुलंद और बरतर है उन चीजों से जिनको ये अल्लाह ताला के साथ शरीक बनाते हैं। हमारे कुदरत का मालिक सिर्फ अल्लाह है, जबकि बाकी सब आजिज मखलूक है। ये किसी के इख्तियार में कुछ नहीं है। किसी के इख्तियार में कुछ नहीं है, मगर उसके बावजूद लोग दूसरों को शरीक बनाते हैं। हालांकि अल्लाह ताला शिर्क से बुलंद है। फिर फरमाया, अम्मन यब्दउल खल्क़ सुम्मा युईदुहु, कौन है जो तखलीक में पहल करता है फिर उसका इआदा करता है। हम हर रोज मुशाहदा करते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम की तखलीक के बाद उनकी नस्ल दर नस्ल हर रोज लाखों बच्चे पैदा होते हैं और क्यामत तक होते रहेंगे। और जब फिर क्यामत बर्पा होगी तो हर चीज फना हो जाएगी। फिर अल्लाह ताला उनको दोबारा जिंदगी बख्शेगा और वो मुहासबा अमाल के लिए अल्लाह के हुजूर पेश होंगे। सूरह तारिक में है, इन्नहु अला रजइही लकादिर, जिसने इंसान को पहली मर्तबा पैदा किया है वो उसके दोबारा पैदा करने पे भी कादिर है। अल्लाह ताला ने पैदाइश का ऐसा सिलसिला कायम कर रखा है, इसमें कभी खलल वाक़ नहीं होता। इंसान से इंसान ही पैदा होता है। हर किस्म के हैवान, चरिंद परिंद, कीड़े मकोड़ों से वैसे ही मखलूक पैदा होती है। कभी एक जिन्स से दूसरी जिन्स पैदा नहीं होती। दहरियों का नजरिया भी बातिल है जो कहते हैं कि तमाम मखलूक अंधे मादे की तख्लीक है और तमाम अशिया इत्तेफाक से ही खुद ब खुद पैदा होती रहती है। हकीकत यह है कि अल्लाह ताला ने हर जिन्स यानी इंसान, हैवान और नबातात को अलग अलग मादे से पैदा फरमाया है। इसमें अल्लाह ताला की हिकमत और उसकी कुदरत कार फरमा है। न इसमें अंधे मादे का कोई ताल्लुक है और न ये इत्तेफाक की बात है। तख्लीक अल्लाह के अलावा किसी के इख्तियार में नहीं है, लिहाजा उसी की तौहीद को तस्लीम कर लेना चाहिए। आगे अल्लाह ताला ने एक और दलील फरमाई, बयान फरमाई, वमन यर्ज़ुकुकुम मिनस समाई वल अर्ज़, तुम्हें आसमान और जमीन से रोजी कौन बहम पहुंचाता है, यानी रोजी के असबाब कौन मुहैया करता है। अल्लाह ताला का हुक्म आता है तो फजा में बादल आ जाते हैं और फिर अल्लाह की मशीयत में जहां और जितनी बारिश मकसूद होती है वहां बरसा दी जाती है। उससे सब्जा उगता है, फल और अनाज पैदा होता है जो इंसानों और हैवानों की रोजी का जरिया बनता है। इसके अलावा रोजी के जितने भी जराए हैं सब अल्लाह ताला ही मुहैया फरमाता है। इसलिए फरमाया कि कौन है जो तुम्हें जमीन और आसमान से रोजी पहुंचाता है। इलाहु माअल्लाह, कि अल्लाह के अलावा कोई दूसरा माबूद भी है? क्या अल्लाह के अलावा कोई और रोजी पहुंचाने वाला है? कुल, पैगंबर आप कह दीजिए, हाँ तो बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम इस दावे में सच्चे हो अल्लाह ताला के अलावा कोई दूसरा इलाह भी है तो फिर कोई दलील पेश करो। मगर दलील कहाँ से आएगी? मखलूक तो सारी की सारी आजिज है, वो तो किसी काम की कुदरत नहीं रखते। लाख ठुकरे मारो, दलाइल सिर्फ अल्लाह ताला की वहदानियत ही के मिलेंगे। अल्लाह ताला की कुदरत कामिला ही समझ में आएगी। लिहाजा उसके साथ किसी को शरीक ठहराना ये बहुत बड़ा जुल्म है, उससे बचना चाहिए और अल्लाह ताला की वहदानियत पे यकीन रखना चाहिए। बात समझ आ गई यहाँ तक?
پھر آگے اللہ رب العزت نے اگلی آیت میں یہ بات بیان فرمائی کہ جو خصوصیات معبود برحق میں پائی جاتی ہے ان میں سے ایک یہ بھی ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس اگلی آیت میں بیان فرمائی ہے کہ تمام چیزوں کا کلی علم اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں ہے۔ الوہیت کی خصوصیت خالق ہونا ہے، الہ بھی وہی ہوگا جو ہر چیز کا خالق ہے۔ سورہ یونس میں ہم نے پڑھا ہے قُلْ هَلْ مِن شُرَكَائِكُم مَّن يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ قُلِ اللَّهُ يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ۔ اے پیغمبر آپ ان سے پوچھیں کیا تمہارے شریکوں میں سے کوئی ایسا ہے جس نے سب سے پہلے پیدا کیا پھر وہ اس کا اعادہ کرے گا؟ فرمایا آپ یہ بھی کہہ دیں اللہ ہی پہلے پیدا کرنے والا ہے، وہی اس کو اٹھائے گا۔ اسی طرح سورہ فاطر میں فرمایا اللہ کے انعامات کو یاد کرو جو اس نے تم پر کیے ہیں۔ هل من خالق غیر اللہ، کہ اللہ کے علاوہ بھی کوئی خالق ہے جو تمہیں آسمان اور زمین سے روزی پہنچاتا ہے۔ صفت خلق کے علاوہ قادر مطلق ہونا بھی الوہیت کی صفت ہے۔ ہر چیز پہ قدرت رکھنا اللہ تعالیٰ کا خاصہ ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر صرف اللہ ہی قدرت رکھتا ہے۔ پھر عالم کل ہونا یعنی ذرے ذرے کا علم ہونا بھی اللہ تعالیٰ کا خاصہ ہے۔ واللہ بكل شیء علیم، ہر چیز کا علم صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ وکان اللہ بكل شیء محیطا، اللہ تعالیٰ ہی ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہیں۔ قدرت کے اعتبار سے احاطہ ہو یا علم کے اعتبار سے، یہ بہرحال اللہ تعالیٰ کے ساتھ مخصوص ہے۔ عام طور پہ تسلیم کیا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ غیر مرئی ہے، یعنی وہ دکھائی نہیں دیتا، یہ بھی اس کی صفات میں سے ہے۔ نافع اور زار ہونا، مختار کل ہونا، علیم کل ہونا، خالق ہونا، یہ سب الوہیت کی صفات مختصہ ہے۔ اسی طرح علم محیط بھی الوہیت کی صفات میں سے ہے۔ جس ذات میں یہ صفات نہ پائی جائے تو وہ کیسے الہ ہو سکتا ہے؟ علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے شرح بخاری میں موسیٰ اور خضر علیہ السلام کا واقعہ نقل کیا ہے۔ فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کے نیک بندے جس کشتی پہ سوار تھے اس کے کنارے پہ ایک چڑیا آ کے بیٹھ گئی، اس نے سمندر میں چونچ مار کے ایک آدھ قطرہ پانی کا لیا۔ خضر علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا یا موسیٰ ما علمی وعلمک فی جنب علم اللہ الا کمثل هذا العصفور، اے موسیٰ علیہ السلام میرے اور تیرے علم کی مثال اللہ تعالیٰ کے علم کے مقابلے میں ایسی ہے جیسے اس چڑیا نے سمندر سے پانی حاصل کر لیا۔ بات دراصل یہ تھی کہ ایک شخص موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا اور پوچھا کہ کیا روئے زمین پہ آپ سے زیادہ علم والا بھی کوئی ہے؟ تو آپ نے فرمایا نہیں۔ تو بس اسی میں آپ کی آزمائش آ گئی کہ موسیٰ علیہ السلام نے اس بات کو اللہ تعالیٰ کی طرف کیوں نہیں لوٹایا اور خود ہی سب سے بڑے عالم بن بیٹھے۔ انہیں چاہیے تھا کہ کہتے اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ حقیقت بھی یہی تھی کہ اس وقت اللہ کے دین اور شریعت کو سب سے زیادہ جاننے والے موسیٰ علیہ السلام ہی تھے، لیکن پھر بھی ان کی گرفت ہو گئی۔ اذا لم يرد العلم الى اللہ، کہ انہوں نے علم کی بات کو اللہ کی طرف کیوں نہیں لوٹایا۔ تو بہرحال اسی سلسلے میں آپ کو لمبا چوڑا سفر اختیار کرنا پڑا، اور پھر خضر علیہ السلام نے اپنے اور ان کی علم کی مثال بھی بیان کی کہ کل مخلوق کے مقابلے میں اللہ کی علم کی نسبت قطرے اور لاکھوں مربع میل پہ محیط سمندر جتنی بھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے علم ازل سے لے کے ابد تک ذرے ذرے پہ محیط ہے، اور یہ الوہیت کی صفت خاصہ ہے جو کسی دوسری ہستی میں نہیں پائی جاتی۔ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انبیاء علیہ السلام پوری نوع انسان میں سب سے زیادہ علم رکھنے والے ہوتے ہیں، ان کو وحی کے ذریعے علم حاصل ہوتا ہے۔ انبیاء کے عقل اور حواس، اعضاء اور جوارح بھی بڑے کامل درجے کے ہوتے ہیں۔ اللہ ان کو معصوم بناتا ہے، وہ ابتدا سے ہی اللہ کی حفاظت میں ہوتے ہیں، ان سے گناہ نہیں سرزد ہونے ان سے گناہ سرزد نہیں ہونے دیا جاتا۔ اگر کوئی معمولی سی لغزش ہو جائے تو فوراً تنبیہ کر دی جاتی ہے۔ کسی نبی کو کسی غلطی پہ ٹکنے نہیں دیا جاتا۔ حافظ صاحب فرماتے ہیں کہ تمام تر باتوں کے باوجود لا يعلم الغیب الا اللہ، لا يعلمون الغیب الا ما علمهم اللہ،
یعنی ان تمام تر کمالات کے باوجود لا يعلمون الغیب، کہ وہ سب غیب کا علم نہیں رکھتے، الا ما علمهم اللہ، مگر وہ جو اللہ تعالیٰ ان کو سکھا دیتا ہے۔ غیب کا جاننا اللہ تعالیٰ کی صفت مختصہ ہے۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اوتیت علم الاولین والآخرین، مجھے اولین اور آخرین کا علم دیا گیا ہے۔ بلا شبہ آپ تمام انبیاء اور ساری مخلوق سے زیادہ علم رکھتے ہیں، اس کے باوجود آپ کو عالم الغیب کہنا درست نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کو دین اور شریعت کا علم مکمل طور پہ دیتا ہے، کائنات کی بعض چیزوں کے بارے میں بہت کچھ علم دیتا ہے، مگر ذرے ذرے کا علم نہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی نفی فرمائی۔ اللہ کا فرمان ہے وَعِندَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُ، کہ غیب کی چابیاں اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، اس کے علاوہ غیب کو کوئی نہیں جانتا۔ سورہ لقمان میں 5 چیزوں کا ذکر کیا ہے جن کا علم صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ وہ یہ ہے کہ قیامت کب برپا ہوگی، بارش کب اور کتنی ہوگی، بارش کب اور کتنی ہوگی۔ اسی طرح ماں کے پیٹ میں کیا ہے، انسان کل کیا کرے گا، کس کی موت کہاں واقع ہوگی۔ البتہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو غیب کی بعض باتوں میں مطلع کر دیتا ہے، مگر کسی ایسے شخص پہ عالم الغیب ہونے کا اطلاق نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اس میں اشتباہ واقع ہوتا ہے، اور اشتباہ میں کسی کو عالم الغیب نہیں کہہ سکتے۔ آپ دیکھ لیجیے اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر سے شعر و شاعری کی صریح الفاظ میں نفی کی ہے، وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنبَغِي لَهُ، ہم نے اپنے نبی کو شعر کا علم نہیں سکھایا اور نہ وہ اس کے شاعر نشان ہے۔ شعر و شاعری کا شعبہ بڑا وسیع ہے، مگر نبوت کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اسی طرح کہانت اور سحر کا علم اللہ تعالیٰ نے کسی نبی کو نہیں دیا۔ ہاں، حلال اور حرام، جائز اور ناجائز، اصلاح سے متعلق تمام باتیں آپ کو بتا دی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ کوئی ایسی چیز نہیں جو تمہیں جنت سے قریب کر دے اور دوزخ سے دور کر دے مگر میں نے تمہیں بتلا دی ہے۔ لیکن جہاں تک دنیا کے علوم کا تعلق ہے تو یہ سارے نبی کے لیے ضروری نہیں ہے۔ مثلا دنیاوی فنون، چاہے وہ ریاضی ہے، جغرافیہ ہے، سائنس ہے، جہاز چلانے کا علم ہے، اگر آپ نہیں جانتے یہ کوئی نبوت کی منافی بات نہیں ہے، بلکہ اللہ کے نبی نے ہر مضر علم سے پناہ مانگی ہے۔ تو آج کی پہلی آیت میں ابھی جو آپ کے سامنے تلاوت کی، اللہ تعالیٰ نے علم محیط کی صفت کو ہی بیان کیا ہے۔ قل، آپ کہہ دیجئے نبی علیہ السلام، لا يعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ، کہ آسمان اور زمین میں اللہ کے علاوہ کوئی غیب نہیں جانتا۔ مخلوق سے علم غیب کی نفی سے متعلق بہت سی آیات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے کہلوایا، وَلَا أَقُولُ لَكُمْ عِنْدِي خَزَائِنُ اللَّهِ وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبِ، میں نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں اور نہ میں غیب جانتا ہوں۔ آپ نے یہ بھی فرمایا، وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ، اگر میں غیب جانتا ہوتا تو فائدے کی بہت سی چیزیں اکٹھی کر لیتا اور مجھے کوئی تکلیف نہ پہنچتی۔ اگر اللہ کے نبی کو غیب کا علم ہوتا تو پھر آپ اپنے 70 بہترین حفاظ اور قاریوں کو منافقین کے ساتھ نہ بھیجتے، جنہیں بیری معونہ کے مقام پہ دھوکے سے قتل کر دیا گیا۔ حجت الوداع کے موقع پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا احرام باندھا، یعنی اس وقت آپ نے عمرے کی نیت نہیں کی اور ساتھ قربانی کے جانور بھی لیے۔ صحابہ نے بھی آپ کے اتباع میں حج کا احرام باندھا۔ مکہ پہنچ کے خیال آیا کہ مشرکین حج کے مہینوں میں عمرہ ادا کرنے کو گناہ کبیرہ سمجھتے ہیں، حالانکہ ایسی بات نہیں ہے۔ تو آپ نے مشرکین کے خلاف کرنے کے لیے صحابہ کو حکم کیا کہ جو لوگ قربانی کے جانور ساتھ نہیں لائے وہ حج کے احرام کو عمرے میں بدل دے اور عمرہ کر کے حلال ہو جائے۔ آپ نے فرمایا اگر میرے دل میں پہلے وہ بات آ جاتی جو بعد میں آئی ہے تو میں قربانی کے جانور اپنے ساتھ نہ لاتا اور جو طواف اور سعی کی ہے اس کو عمرے میں تبدیل کر دیتا۔ تو یہ واقعہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے علم غیب کی نفی کرتا ہے۔ مطلب 300 سے زیادہ نصوص ملتی ہے جن میں علم غیب مطلق کی نفی کی گئی ہے۔
علم غیب کا اطلاق صرف اللہ تعالیٰ کی ذات پہ ہوتا ہے۔ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام سے سوال اور جواب کریں گے، اے عیسیٰ ابن مریم، کیا تو نے لوگوں کو کہا تھا کہ مجھے اور میری والدہ کو اللہ کے علاوہ معبود بنا لو؟ تو عیسیٰ علیہ السلام عرض کریں گے کہ پروردگار تو پاک ہے، بھلا میرے لیے یہ کیسے ممکن ہے کہ میں ایسی بات کروں جس کا مجھے حق نہیں پہنچتا؟ اگر میں نے ایسی کوئی بات کی ہے تو اسے جانتا ہے، تو میرے دل کی بات کو جانتا ہے، مگر میں تیرے جی کی بات کو نہیں جانتا، تیرے دل کی بات کو نہیں جانتا۔ انک انت علام الغیوب، تمام غیبوں کا جاننے والا صرف تو ہی ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ انبیاء کے لیے علم غیب کا ثبوت قرآن میں موجود ہے، وما كان الله ليطلعكم على الغیب ولكن الله يجتبی من رسله من يشاء۔ اللہ تعالیٰ تمہیں علم غیب سے مطلع نہیں کرتا مگر اپنے منتخب نبیوں میں جس کو چاہے مطلع کر دیتا ہے۔ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جس نبی کو چاہے غیب کی بات میں مطلع کر دیتا ہے۔ ظاہر ہے کہ اطلاع علی الغیب کے بعد وہ غیب تو نہ رہا، غیب کی تو تعریف ہی یہی کہ اس کا علم بغیر کسی واسطے یا اطلاع کے ہو۔ نبی کو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے بات بتائی ہے غیب کی، اب وہ تو غیب نہیں رہا۔ اسی طرح کشف کے ذریعے اولیاء کو کوئی بات سمجھا دی یا عقلی طور پہ کوئی چیز فہم میں ڈال دی تو اس کو غیب کیسے کہہ سکتے ہیں؟ ہاں، اس کو اضافی طور پہ غیب کہہ سکتے ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ علم الغیب عالم الغیب والشہادہ ہے، یعنی وہ غیب اور حاضر چیز کو جاننے والا ہے، مگر یہ غیب مخلوق کی نسبت سے ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ سے تو کوئی چیز مخفی نہیں ہے، اس کا تو اپنا فرمان ہے، وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الارض ولا في السماء، تیرے پروردگار سے تو زمین اور آسمان کی ذرہ برابر چیز بھی پوشیدہ نہیں ہے۔ تو بہرحال علم غیب وہ ہوگا جو بغیر کسی کے بتلائے یا حواس ظاہرہ اور باطنہ کو استعمال کرنے کے حاصل ہوگا، اس کا اطلاق صرف اللہ تعالیٰ کی ذات پہ ہوتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو کوئی بات بتا دیتا ہے تو پھر غیب نہیں رہتا۔ اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ کوئی شخص کسی جگہ ایک واقعے کا مشاہدہ کر کے آئے تو وہ آ کے دوسرے شخص کو بتا دیتا ہے، اب دوسرے شخص نے وہ خود تو نہیں دیکھا اور نہ ہی بغیر بتلانے کے علم ہوا ہے، لہذا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ دوسرے شخص کو علم غیب ہے، بلکہ وہ تو اطلاع کرنے سے ہوا ہے، اور اطلاع علی الغیب غیب نہیں ہوتا۔ تو بہرحال ذرے ذرے کا علم تو صرف اللہ تعالیٰ کو ہے، مخلوق کو اتنا بھی علم نہیں ہے۔ وما یشعرون ایان یبعثون، وما یشعرون ایان یبعثون، کہ وہ کب اٹھائے جائیں گے، یعنی قیامت کے وقوع کے بارے میں بھی انہیں علم نہیں ہے۔ اس کا علم اللہ تعالیٰ نے اپنے ساتھ مخصوص کر رکھا ہے، قرآن مجید میں صراحتاً موجود ہے، لا یجلی علی وقتها الا ہو، اس نے اپنے علاوہ اس کا وقت کسی پہ ظاہر نہیں کیا۔ بل ادارک علمهم فی الآخرہ، بل ادارک علمهم فی الآخرہ، بلکہ آخرت کے معاملے میں ان کا علم گر گیا ہے۔ درک اور ادارک کا معنی سمجھنا، پانا یا اکٹھا ہونا ہوتا ہے، جیسے فرمایا حتی اذا ادارکوا فیہا جمیعا، جب سارے مجرم جہنم میں اکٹھے ہو جائیں گے۔ تاہم اس مقام پہ جملے کا معنی بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ ان کا علم گر گیا ہے یا ساقط ہو گیا ہے، یعنی کافروں اور مشرکوں کے خیالات مختلف ہے، کوئی کہتا ہے کہ قیامت آئے گی، کوئی کہتا ہے کہ بالکل نہیں آئے گی، وہ اس علم میں ان کا علم ساقط ہوگا، وہ یقینی طور پہ کچھ نہیں جانتے۔ امام زمخشری رحمۃ اللہ علیہ درک کا معنی کامل ہونا کرتے ہیں، تو اس طرح جملے کا معنی یہ بنتا ہے کہ آخرت کے بارے میں ان کا علم کامل ہو چکا ہے، وہ اس طرح کہ وہ تمام اسباب ان کے پاس آ چکے ہیں جن کے ساتھ قیامت کا علم ہو سکتا ہے، مگر پھر بھی یہ لوگ اپنی جہالت کی وجہ سے انکار کر رہے ہیں۔ وہ ہر چیز کو اپنے سامنے پیدا ہوتے دیکھتے ہیں، انسان اور جانور پیدا ہوتے ہیں، ہر موسم میں نباتات اگتے ہیں دیکھتے ہیں، ہر فصل کے موقع پہ ان کا اعادہ ہوتے ہوئے بھی دیکھتے ہیں۔ یہ اس بات کے شواہد ہے کہ وقوع قیامت بعید نہیں ہے، اگر کسی چیز کی تخلیق پہلی دفعہ ممکن ہے تو پھر دوبارہ بھی ممکن ہے، اس میں تردد کی کون سی بات ہے؟ سورہ یونس میں ہے انه یبدأ الخلق ثم یعیدہ، وہی پیدائش کی ابتدا کرتا ہے وہی دوبارہ لٹھائے گا، تو فرمایا
उसके बावजूद जाहिल लोग क़यामत का इनकार करते हैं। बल हुम फी शक्किन मिन्हा, बल्कि वो तो शक में पड़े हुए हैं। सूरह नबा में वजाहत मौजूद है। अम्मा यतसाअलून अनिन नबइल अज़ीम, ये किस चीज के बारे में पूछते हैं? बहुत बड़ी खबर यानी क़यामत के बारे में। अल्लज़ी हुम फीहि मुख्तलिफून, जिसके बारे में वो इख्तिलाफ करते हैं। कोई कहता है कि वो आएगी, कोई इनकार करता है। ये लोग क़यामत के वक़ूअ के बारे में शक में पड़े हुए हैं। बल हुम मिन्हा अमून, बल्कि ये लोग आखिरत के बारे में अंधे हैं। अमून का माना ज़ाहिरी आंखों का अंधापन नहीं है, बल्कि इन लोगों के दिल अंधे हैं जिनमें सही बात नहीं समाती। सूरह हज में फ़इन्नहा ला तामल अबसार वलाकिन तामल कुलूबुल लती फ़ी सुदूर, इनकी आंखें अंधी नहीं है बल्कि सीनों में रखे हुए दिल जो है वो अंधे हैं। मोमिनों के बारे में फरमाया इन्नहुम कानू कौमन आमीन, कि वो सारी की सारी कौम ही अंधी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक फरमान है, शर्रुल आमा अमल क़ल्ब, ये बदतरीन अंधापन दिल का अंधापन है। ज़ाहिरी आंखों से महरूम बाज लोग तो बड़े अच्छे अच्छे काम भी कर जाते हैं। बाज लोगों के इल्मी कामों से तारीख बड़ी पड़ी है, इन लोगों ने इल्म की बड़ी खिदमत की है। ये तो ज़ाहिरी नुक्स है कि इंसान आंखों से महरूम है, मगर असल अंधा तो वो है जिसका दिल अंधा है, यानी उसमें कुफर शिर्क और बदअकीदगी भरी हुई है, ईमान का तस्वुर मौजूद नहीं है और वो हिदायत की बात को समझने से आरी है। तो बहरहाल मुनकिरीन ने क़यामत के बारे में फरमाया कि उनके पास इल्म के तमाम असबाब पहुंच चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद ये लोग शक और तरद्दुद में पड़े हुए हैं। गोया इनके दिल अंधे हैं, जिसकी वजह से ये क़यामत का इनकार कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी इससे हिफाजत फरमाए और हमें कुरान मजीद के तमाम अहकामात पे अमल करने की तौफीक अता फरमा दे। कुरान मजीद के अनवारात और बरक़ात से हम सबको मुस्तफ़ीद फरमा दे। व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जी, अगर किसी ने कोई सवाल पूछना है तो सवाल पूछ सकते हैं।